يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعض مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين أي إيمان والو الله سے ڈرتے رہو اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو اور اس کے راستے میں جہاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو بے شک جو لوگ کافر ہیں اگر یہ لوگ عذاب سے چھوٹنے کے لیے زمین میں جو کچھ ہے سب کا سب چھڑوائی میں دے ڈالیں اور اتنا ہی اور بھی لے آئیں تب بھی قیامت کے دن عذاب سے چھٹکارے کے لیے قبول نہ کیا جائے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب جاری رہے گا ارادہ کریں گے کہ آگ سے نکل جائیں مگر کسی طرح بھی نہیں نکل سکیں گے اور ان پر ہر وقت قائم رہنے والا عذاب ہوگا چوری کرنے والے اور چوری کرنے والی کے ہاتھ کاٹ دو ان کے کرتوت کی یہی سزا مناسب ہے اور اللہ کی طرف سے دوسروں کے لیے عبرت کا ذریعہ بھی اور اللہ تو بڑا غالب حکمت والا ہے پھر جو بھی گناہ کے بعد توبہ کرے اور اپنے عمل درست کرے تو بے شک اللہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا بے شک اللہ بخشش کرنے والا مہربان ہے کیا تم کو معلوم نہیں کہ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی صرف اللہ کی ہے جس کو چاہے سزا دے جس کو چاہے معاف کر دے اور اللہ تو ہر بات پر قدرت رکھتا ہے اے پیغمبر آپ کو ان لوگوں کے حالات غم میں نہ ڈالیں جو منہ سے کہتے ہیں ہم ایمان لائے اور ان کے دل ایمان نہیں لائے اور جو کفر میں گھسنے میں بڑی تیزی بتاتے ہیں اور ان کی حالت پر بھی غم نہ کرو جو یہودی بنے ہیں اور جھوٹ بات سنتے ہیں دوسری قوم جو تمہارے پاس نہیں آتی اس کے لیے جاسوسی بھی کرتے ہیں بات کو اس کے ٹھکانے سے ہٹا کر مطلب بدل ڈالتے ہیں اور کہتے بھی ہیں کہ اگر تم کو یہ حکم ملے تو قبول رکھنا اور یہ نہ ملے تو حکم ٹال دینا پھر اے نبی اگر اللہ نے کسی کو فتنے میں پڑے رہنے دینے کا ارادہ کر لیا تو تم ہرگز کسی معاملے میں اس کو اللہ سے بچانے کا کوئی اختیار نہیں رکھتے ان لوگوں کے دلوں کو دغا بازی سے پاک رکھنے کا اب اللہ کا ارادہ نہیں ان کے لیے دنیا میں بھی ذلت ہے
اور آخرت میں تو ان کے لیے بڑا زبردست عذاب ہے۔ بات سننے کو بیٹھتے ہیں کہ جھوٹی خبر پھیلا سکیں، حرام کا مال خوب ڈٹ کر کھاتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس آتے ہیں تو چاہے فیصلہ کر دو، چاہے انہیں نظر انداز کر دو، اگر ان کو نظر انداز کرو گے تب بھی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، اور اگر ان کے بیچ آپ فیصلہ کریں تو انصاف سے فیصلہ کریں۔ بے شک انصاف کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے۔ اور آپ کے پاس اپنے جھگڑے کا فیصلہ کیسے لا سکتے ہیں جبکہ ان کے پاس توریت میں اللہ کا حکم موجود ہے، پھر اس کے بعد بھی یہ حکم ماننے سے کتراتے ہیں، اور اصل میں یہ لوگ ایمان والے نہیں۔ انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون۔ بے شک تورات بھی ہم نے نازل کی تھی جس میں ہدایت اور نور تھا اسلام لانے والوں پر اور یہودی بن جانے والوں پر۔ اللہ کے نبیوں نے اسی کتاب کا فیصلہ لاگو کیا، اور تمام خدا پرست درویش اور عالم لوگ بھی اسی کتاب کے حکم کو ماننے کے پابند بنائے گئے، اس لیے کہ یہ سب کے سب اللہ کی کتاب کی حفاظت کے ذمہ دار اور اللہ کے حکم کو جاری کرنے کے گواہ بنائے گئے تھے۔ ہم نے یہ حکم دیا کہ بس تم انسانوں کا ڈر مت رکھنا، اور ڈرنا تو صرف مجھ ہی سے، اور میری آیتوں کو تھوڑے مول بیچنا مت۔ اور سن لو کہ جو شخص بھی اس فیصلے اور حکم کو نہ مانے جو اللہ نے نازل فرمایا ہے تو جان لو کہ ایسے لوگ کافر ہیں۔ اور ہم نے توریت میں ان پر حکم لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان، اور آنکھ کے بدلے آنکھ، اور ناک کے بدلے ناک، اور کان کے بدلے کان، اور دانت کے بدلے دانت، اور زخموں کا بدلہ بھی اسی طرح برابر دلایا جانا چاہیے۔ پھر جس نے بدلہ لینے کے اپنے حق کو صدقہ کر دیا یعنی معاف کر دیا تو مارنے والے کو چھوڑا جا سکتا ہے،
اور جو کوئی اس حکم کو لاگو نہ کرے جو اللہ نے نازل فرمایا ہے تو ایسے لوگ ظالم ہیں۔ ہم نے ان کے پیچھے انہی کے نشان پر مریم کے بیٹے عیسیٰ کو بھیجا جو اپنے سے پہلے نازل ہونے والی توریت کی تصدیق کرتے تھے، اور ہم نے ان کو ہدایت اور نور سے بھری ہوئی انجیل عطا کر دی جو اپنے سے پہلی کتاب توریت کی تعلیم کو سچ سچ ثابت کر دی تھی، اور پرہیزگاروں کو ہدایت اور نصیحت کی راہ کھول کر بتا دی گئی۔ اور انجیل والوں پر لازم ہے کہ جو کچھ اللہ نے انجیل میں نازل فرمایا ہے اسی کے مطابق فیصلہ کریں، اور جو شخص بھی اللہ کے نازل فرمائے ہوئے مطابق فیصلہ نہ کرے یا نہ مانے تو بس یہ لوگ فاسق ہیں، یعنی بڑے ہی بے ڈھنگے، نافرمان اور بے حکم لوگ ہیں۔ اور ہم نے یہ کتاب آپ پر حق کے ساتھ نازل فرمائی ہے جو اپنے سے پہلے آنے والی کتابوں کو سچا کر دکھاتی ہے، اور ان سب کتابوں پر نگہبان اور محافظ ہے، تو بس اب ان کے درمیان اللہ کی نازل کی ہوئی اسی کتاب یعنی قرآن کے مطابق فیصلہ کرو، جبکہ تمہارے پاس کھلا ہوا حق آ چکا ہے تو ان کی کسی خواہش کو قبول نہ کرو۔ تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے شریعت اور راہ عمل کا دستور مقرر کر دیا ہے، اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی دین پر چلنے والی امت بنا ڈالتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، اور تمہارے لیے اپنے دیے ہوئے حکم میں آزمائش اور امتحان رکھ دیا ہے۔ اب تم نیک باتوں کی طرف جلدی دوڑ کر چل پڑو، اللہ کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ تمہارے آپسی اختلافات کی اصل حقیقت کی خبر وہ اس وقت تم کو بتلا دے گا، اور اس کا حکم یہ ہے کہ تم ان کے درمیان اس کتاب کے مطابق فیصلہ کرو جو اللہ نے تمہاری طرف نازل فرمائی ہے، اور ان کی منچاہی بات پر نہ چلو، اور چوکنے رہو کہ کہیں وہ تم کو اللہ کے نازل کیے ہوئے کسی حکم سے پھسلا نہ ڈالیں۔ پھر اگر یہ لوگ اپنی حرکت سے باز نہ آئیں تو جان لو کہ اللہ نے ان کے بعض گناہوں کے سبب ان کو مصیبت میں ڈالنے کا ارادہ فرما لیا ہے۔ اس سچ تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ بے حکم ہوتے ہیں۔ اب کیا یہ لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ اور جو لوگ یقین والے ہیں ان کے لیے اللہ کے فیصلے سے اچھا فیصلہ اور کس کا ہو سکتا ہے؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون۔ ایمان والو، تم یہودی اور نصرانی کو رفیق نہ بناؤ، وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے جو کوئی بھی ان کی دوستی کے چکر میں پڑا وہ انہی میں سے ہے۔ ایسے بے انصاف لوگوں کو اللہ راہ نہیں بتائے گا۔ اب تم بھی دیکھ لو گے جن کے دل میں روگ ہے بڑی تیزی سے ان میں جا گھستے ہیں، بزدلی سے کہتے ہیں ہم کو ڈر ہے کہ ہم پر گردش نہ آ جائے، سو قریب ہے اللہ فتح کو ظاہر فرما دے
یا کوئی اور حکم اپنے پاس سے بھیج دے تو یہ لوگ صبح ہوتے ہی اپنی چھپی ہوئی تدبیر پر شرمندہ ہو کر رہیں گے۔ تب ایمان والے بول اٹھیں گے کہ کیا یہی لوگ ہیں جو اب تک بڑا زور لگا کر اللہ کی قسمیں کھا کھا کر یہ کہتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ان کے اعمال برباد ہو گئے اور بہت جلد نقصان ان کے گلے پڑ گیا۔ اے ایمان والو، جو کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا تو اللہ بھی آگے لائے گا ایسی قوم کو جن سے اللہ محبت کرے گا اور وہ اللہ سے محبت کرتے ہوں گے، ایمان والوں پر نرم دل ہوں گے اور منکروں کے مقابلے میں سخت دل ہوں گے، جہاد کریں گے اللہ کی راہ میں اور کسی ملامت کرنے والے کے الزام سے نہیں ڈریں گے۔ یہ فضل ہے اللہ کا، دے گا جس کو چاہے گا اور اللہ تو بڑی کشادگی والا اور سب کے حال سے واقف ہے۔ تمہارا دوست اللہ ہے اور اس کا رسول اور وہ لوگ جو ایمان میں آئے، جو قائم رکھتے ہیں نماز کو اور دیتے ہیں زکات اور اللہ کے آگے جھکتے رہتے ہیں، اور جو کوئی بھی اللہ سے دوستی رکھے اور اس کے رسول سے اور جو ایمان میں آئے ان سے دوستی رکھے تو بس ایسے لوگ اللہ کی جماعت کے لوگ ہیں اور یہی غالب ہوں گے۔ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون۔ اے ایمان والو، جو تمہارے دین کو کھیل تماشا بنا کر ہنسی مذاق اڑاتے ہیں، ایسے لوگ چاہے تم سے پہلے کتاب پانے والے ہوں یا کافر ہوں، ان کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ اللہ سے ڈرتے رہو اگر تم ایمان والے ہو، اور جب تم نماز کے لیے اذان پکارتے ہو تو یہ لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور کھیل بناتے ہیں، اس وجہ سے کہ ایسے لوگ بے عقل ہیں۔ آپ کہو، اے اہل کتاب، تم نے کیا عیب پایا ہم میں بجز اس کے کہ ہماری یہ بات تم کو بری لگی کہ ہم ایک اللہ پر ایمان لائے اور جو کتاب ہمارے لیے نازل کی گئی اور جو کچھ اس کے پہلے نازل کیا گیا تھا
اس پر بھی ہم ایمان لائے اور تم میں کی تو بہت بڑی تعداد اللہ کے حکم چھوڑ چکی ہے۔ اے نبی، صاف کہہ دو، کیا میں تم کو خبر دوں کہ اللہ کے دربار میں کس کی بری گت بننے والی ہے؟ بس جن پر اللہ نے لعنت کی پھٹکار ڈالی اور جن پر اللہ کا غضب ٹوٹ پڑا، اور جن میں کچھ کو تو اللہ نے بندر بنا دیے اور کچھ کو سور بنا ڈالے، اور جنہوں نے شیطان کو پوجا، یہی بد سے بدتر ہیں درجے میں، اور بہک کر سیدھی راہ سے بھاگ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ بہروپیے ہیں، جب تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان میں داخل ہوئے، جبکہ داخلے کا اعلان کرتے وقت کفر کو بھی ساتھ ساتھ لائے تھے، اور کفر کو ساتھ لے کر ہی ایمان سے نکل بھاگے۔ اللہ کو خوب معلوم ہے کہ وہ کیا چھپا رہے تھے۔ اور تم دیکھتے ہو کہ ان میں کے بہت سے لوگ دوڑ دوڑ کر گھستے ہیں گناہ اور زیادتی کے کاموں میں، اور حرام کا مال کھانے پر بھی ٹوٹ کر گرتے ہیں۔ کتنے برے برے کام ہیں جو یہ لوگ کرتے ہی رہتے ہیں۔ ان کے عالم اور درویش اور ان کے پیر و فقیر لوگ ان کو گناہ کی بکواس کرنے اور حرام کے مال کھانے سے کیوں نہیں منع کرتے، اور منع بھی کیسے کر سکتے ہیں جبکہ خود ہی ایسی بری بری حرکت کرتے رہتے ہیں؟ یہودی بکتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ تنگ ہے، ان ملعون لوگوں کے ہاتھ ہی تنگ ہیں، ان کے اس قول کے سبب ان پر لعنت کی پھٹکار ہے، جبکہ اللہ کے دونوں ہاتھ کشادہ اور کھلے ہیں، خرچ کرتا ہی رہتا ہے جس طرح اور جب چاہے، اور اس حکم پر جو تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل فرمایا گیا ہے ان کی شرارت اور کفر و انکار اور بڑھنے لگا، اور ہم نے بھی ڈال دی ہے ان میں آپس کی عداوت اور بغض و دشمنی قیامت کے دن تک۔ یہ لوگ جب جب لڑائی کی آگ سلگاتے ہیں اللہ اس کو بجھا دیتا ہے، اور ملک میں دنگا فساد کرنے کو بھی بہت دوڑ لگاتے ہیں، اور اللہ تو فساد کرنے والوں کو پسند ہی نہیں کرتا۔ اور اگر یہ کتاب پائے لوگ ایمان میں آ جاتے اور پرہیزگاری اختیار کرتے تو ہم ان کی برائیوں پر پردہ رہنے دیتے، اور نعمت والی جنتوں میں ان کو داخلہ عطا فرماتے۔ اور اگر یہ لوگ تورات اور انجیل کو قائم رکھتے اور جو کچھ ان کے رب نے ان کی طرف نازل فرمایا اس پر قائم رہتے تو اپنے اوپر سے روزی کھاتے اور اپنے پاؤں کے نیچے سے بھی ان کو روزی مل جاتی۔ کچھ لوگ تو اب بھی درمیانی راہ پر قائم ہیں، اور اکثر لوگ ان میں کے بہت ہی خراب کام کرتے ہیں۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین۔ قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين۔ ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وارسلنا اليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون۔ وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون۔ لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار۔ لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة
وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل اے رسول جو کچھ تم پر تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اسے پہنچا دو اگر تم نے ایسا نہ کیا تو اس کے پیغام کا حق ادا نہیں کیا انسانوں کے مقابلے میں اللہ برابر تمہاری حفاظت کرتا رہے گا بے شک انکار کرنے والوں کو اللہ ہدایت دینے والا نہیں آپ کہہ دو کہ اے اہل کتاب کسی چیز میں تمہاری راہ کا اعتبار نہیں جب تک توریت اور انجیل پر قائم نہ ہو جاؤ اور جو بات تمہارے رب نے تم پر نازل کی ہے بس اس پر قائم رہو تب راستہ پاؤ گے اور اے نبی جو کچھ تم پر کلام اتارا گیا ہے اس کے سبب ان میں سے بہت سوں کی شرارت اور انکار بڑھے گا مگر تم انکاری لوگوں کے حال پر افسوس نہ کرنا یقین جانو کہ جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی بن گئے یا سابی یا عیسائی ہوں جو بھی شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہوئے نیک عمل لے کر آئے گا ایسے لوگوں کو کچھ بھی خوف اور غم نہیں ہوگا ہم نے بنی اسرائیل سے وعدہ لیا اور ان کے سدھارنے کے لیے بہت سے رسول ہم بھیجتے رہے جب بھی کوئی رسول ان کے پاس آیا تو اس کی تعلیم ان کے جی کو اچھی نہیں لگتی تھی پھر بہت سے رسولوں کو ان لوگوں نے جھٹلایا اور کتنوں کا خون بھی کر ڈالا اس حرکت کے بعد بھی یہ لوگ سمجھتے رہے کہ ان کا کچھ بھی نہ بگڑے گا اور انجام سے اندھے بہرے بنے رہے تب بھی اللہ ان کی توبہ قبول کرنے کو تیار تھا مگر پھر بھی ان کی اکثریت اندھی بہری بنی رہی اور ان کے کرتوت اللہ خوب دیکھ رہا ہے یقین جانو کہ وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ اللہ تو بس وہی مسیح ہے جو مریم کا بیٹا ہے اور جبکہ مسیح نے تو یہ کہا تھا کہ اے بنی اسرائیل عبادت کرو صرف اللہ کی جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے سچ جانو کہ جس شخص نے اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک ٹھہرایا تو بس اللہ نے ایسے شخص پر جنت کو حرام کر دیا اور دوزخ کو اس کا ٹھکانہ بنا دیا ایسے ظالموں کا تو کوئی بھی مددگار نہیں یقیناً وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک واحد معبود کے سوا کوئی بھی بندگی کے لائق نہیں جو لوگ اپنی بکواس کو نہیں چھوڑیں گے ان میں سے جس نے بھی یہ کفریہ حرکت کی ایسے کافروں کو دردناک عذاب گھیر لے گا بھلا یہ لوگ اب بھی اللہ کی طرف رجوع ہو کر توبہ نہیں کریں گے اور اپنے گناہوں کی معافی کیوں نہیں چاہتے اللہ تو بخشنے والا مہربان ہے مسیح جو مریم کے بیٹے تھے بس ایک رسول تھے ان سے پہلے بھی بہت سے رسول آ چکے تھے اور ان کی ماں بڑی سچی ولی صفت خاتون تھیں دونوں ماں بیٹے کھانا کھاتے تھے دیکھتے جاؤ ہم کس طرح صاف صاف دلیل سے ان کو سمجھاتے ہیں پھر ان کو بھی دیکھ لو کہ الٹے ہو کر کیسے خپتی جیسی باتیں کرتے ہیں کہہ دو کہ تم اللہ کے سوا ان کی عبادت میں لگے ہو جو تمہارے نقصان اور نفع کا کوئی اختیار نہیں رکھتے اور اللہ تو بڑا سننے والا
اور بڑا علم والا ہے۔ تم کہہ دو، اے اہل کتاب، اپنے دین میں ناحق زیادتی والی باتیں شامل نہ کرو، اور ایسے لوگوں کی منچاہی باتوں پر مت چلو جو اس کے پہلے خود گمراہ ہو چکے تھے اور بہت لوگوں کو گمراہ کر گئے اور برابر کے سیدھے راستے سے دور جا پڑے۔ لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون صدق الله العظيم۔ بنی اسرائیل میں سے جو لوگ کافر ہو گئے ان پر داود اور مریم کے بیٹے عیسیٰ کی زبان سے لعنت کی پھٹکار کی گئی، اس لیے کہ وہ نافرمان ہوئے اور حد سے نکل جاتے تھے۔ اللہ کے ناپسند کاموں سے منع نہیں کرتے تھے بلکہ خود ہی اس میں مبتلا تھے۔ کتنا برا فعل تھا جو یہ لوگ کرتے تھے۔ تم دیکھو گے کہ ان میں بہت سے لوگ کافروں سے محبت اور دوستی کا تعلق رکھتے ہیں، کیا ہی برا سامان انہوں نے اپنے واسطے آگے بھیج دیا۔ اب تو اللہ ان پر بہت ناراض ہو گیا اور عذاب میں یہ لوگ ہمیشہ پڑے رہیں گے۔ اور اگر یہ لوگ اللہ اور نبی پر اور جو کچھ نبی پر اتارا گیا اس پر ایمان رکھنے والے ہوتے تو ان منکروں کو دوست نہ بناتے، لیکن ان میں کے بہت سے لوگ اللہ کا حکم چھوڑ کر بھاگ نکلے ہیں۔ ایمان والوں سے دشمنی اور عداوت میں سب لوگوں سے زیادہ سخت یہودی اور مشرک لوگوں کو تم پاؤ گے، اور دوستی میں ایمان والوں کے زیادہ قریب تم ان لوگوں کو پاؤ گے جو اپنے آپ کو نصارہ یعنی عیسائی کہتے ہیں، اس لیے کہ ان میں سمجھدار عالم اور درویش لوگ موجود ہیں اور یہ لوگ اپنی بڑائی نہیں ہانکتے۔